خطب مدینہ خلیفہ اعلی حضرت شیخ العرب والعجم حضرت قبلہ مولانا شاہ ضیاء الدین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ، ان کی وفات مدینہ میں جمعہ کے دن جمعہ کی اذان کے وقت ہوئی. 80 سال مدینہ میں رہے، 60 حج کیے انہوں نے. اللہ تعالی نے ان کو بڑی شان عطا کی تھی. میں پہلی مرتبہ جب گیا تھا پورا رمضان کا مہینہ ان کے پاس ان کے کمرے میں رہا تھا. بڑے بزرگ، بڑے شفیق، بڑے مہربان. رات کو مصلے پہ آتے، تہجد پڑھ کے دعا کرتے اور تمام امت کے لیے دعا کرتے، اور دعا کر کے کیا کہتے، ہم کو شرف دعا سے ہے باقی رہا قبول، یہ جانے ان کے ہاتھ میں کنجی اثر کی ہے.